ईरान जंग बंदी कर नहीं रहा, क्योंकि 3 शराइत रख दी हैं ईरानी हुकूमत ने। ईरान के सदर ने जो 3 शराइत रखी, उनमें जो पहली बड़ी शर्त है वो ये है कि ईरान के हुकूक को तस्लीम किया जाए, यानी उसे तिजारत की इजाजत दी जाए। ईरान के ऊपर जो पाबंदियां लगाई जाती हैं गलत किस्म की, वो पाबंदियां खत्म की जाएं और ईरान को भी वही मुकाम दिया जाए जो बाकी मुल्कों को दिया जाता है। नंबर 2, उन्होंने कहा जी मुआवजा अदा किया जाए, जो हमारा नुकसान किया जा रहा है उसका मुआवजा अदा करें। आगे चल के बताता हूँ नुकसान क्या हुआ। नंबर 3, वो ये कहते हैं कि हमें आलमी गारंटियां दी जाएं कि आइंदा हमारे ऊपर किसी किस्म का कोई अटैक नहीं किया जाएगा। अब ये 3 चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो शहबाज शरीफ साहब को सऊदी अरब ने बुलाया, 2 चीजें हो सकती हैं। एक तो ये है कि ईरान को लड़ाई से रोका जाए, हमलों से रोका जाए, और दूसरा सऊदी अरब ये डिमांड करेगा कि पाकिस्तान की फौज अब आबनाए हुर्मस को खुलवाए और पाकिस्तान की फौज सऊदी अरब के जो टैंकर्स हैं उनको तहफ्फुज फराहम करे कि वो आबनाए हुर्मस में से गुजरे। और ये भी मुतालबा हो सकता है कि सऊदी सरजमीन की हिफाजत के लिए पाकिस्तानी फौज पहुंच जाए और वो ईरान के साथ एक लड़ाई में उतरे। अब क्या पाकिस्तान ईरान के साथ एक जंग में जाने वाला है? ये वो बड़ा सवाल है जो हर पाकिस्तानी जानना चाहता है। इसका जवाब, पाकिस्तानी जाती तौर पे किसी जंग में जाने के लिए तैयार नहीं है। पाकिस्तान बिल्कुल नहीं चाहता कि पाकिस्तान ईरान के साथ किसी जंग के अंदर जाए। ये बात बिल्कुल ठीक है और मैं पूरे यकीन से कहता हूं कि पाकिस्तान ईरान के साथ किसी जंग में जाना नहीं चाहता। पाकिस्तान यही चाहता है कि लड़ाई यही खत्म हो जाए और पाकिस्तान की इज्जत बच जाए। लेकिन अगर ये मामला लंबा होता है तो पाकिस्तान को सऊदी अरब की बात माननी पड़ेगी, ये भी एक मुसीबत है। और अगर सऊदी अरब की बात नहीं मानता तो वो फैसिलिटी जो सऊदी अरब ने पाकिस्तान को दी हुई है, पाकिस्तान को उससे हाथ धोने पड़ जाएंगे। पहले ही पाकिस्तान की हुकूमत ने एक बोंगी मार दी है कि सऊदी अरब जब बहुत मुश्किल में है, बड़ी तकलीफ में है और उसने पाकिस्तान को पुकारा तो पाकिस्तानियों ने साथ ही $10 अरब मांग लिया कि जनाब $5 अरब तो आप हमारे कौमी खजाने के अंदर रख दें, वहां पे डिपॉजिट कर दें और $5 अरब का आप हमें तेल दे दें। अब पाकिस्तान ने जब इस किस्म की डिमांड की तो ये बड़ा अजीब लगता है कि जब कोई मुश्किल में हो तो आप उसकी मुश्किल से फायदा उठाएं। और ये देखें, सऊदी अरब के पाकिस्तान के ताल्लुकात किसी और नौइयत के हैं। रियासतें अपने मफादात देखती हैं, ये बात ठीक है, लेकिन सऊदीज इस बात को भूलेंगे नहीं, वो इसको याद रखेंगे। ये बात हम सबको अपने जहन में रखनी चाहिए। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा में जो करारदाद पेश की गई उसमें यह तो कहा गया कि ईरान ने खलीजी ममालिक के मुख्तलिफ एरियाज पे अटैक किया, अमेरिकन अड्डों पे और बाकी जगहों पे, तो इसकी हम मजम्मत करते हैं। लेकिन वहां ऐसी कोई करारदाद पेश नहीं की गई जिसमें सुप्रीम लीडर का कत्ल पे बात हो, या जिसमें अमेरिका और इसराइल के हमले की मजम्मत हो, या जिसमें 170 बच्चों की शहादत की मजम्मत की गई हो, या जो हजारों जख्मी हो रहे हैं ईरान के अंदर उसकी मजम्मत की गई हो। 1500 के करीब जो है वो शहादतें हो चुकी हैं, उसके ऊपर कोई मजम्मत नहीं आई। 1100 से ज्यादा बच्चे जख्मी और शहीद हुए हैं ईरान के अंदर, तो इनके ऊपर कोई मजम्मत नहीं आई। और 10 दिन में सिर्फ तेहरान के मेयर ने यह बताया कि 10 दिन में 9000 मुकामात को निशाना बनाया गया। इतनी बमबारी ईरान के अंदर हुई है, इस पर कोई करारदाद पेश नहीं की गई। तो जब ये चीजें नहीं की जा रही तो ये दोगलापन नजर आता है। यानी एक तरफा तो आप नहीं चल सकते ना, आपको तो सारी चीजें देखनी होती हैं। आबनाए हुर्मस पे ईरान ने कंट्रोल किया हुआ है, वहां पे अभी तक की इतला के मुताबिक 13 जहाजों को आग लग चुकी है। 13 ऐसे जहाज जिन्होंने यहां से गुजरने की कोशिश की वो निशाना बनाए जा चुके हैं। नाज़रीन, मगरबी मुमालिक इस मरतबा अमेरिका का वैसे साथ नहीं दे रहे। देखें, जो ये सोच है ना अरब ममालिक में कि अगर हम लड़ाई के अंदर उतरे तो अमेरिका और इसराइल पीछे हट जाएंगे और उसके बाद हमें ईरान के साथ एक लंबी लड़ाई के लिए छोड़ देंगे और फिर हम हथियार ही खरीदते रहेंगे। वो महंगे हथियार हमें बेचे जाएंगे, कभी हमें हथियार बेचेगा अमेरिका, कभी बेचेगा कोई और मुल्क, कभी कोई मगरबी मुल्क। तो ये तो पैसा बनाएंगे हमसे और हम एक ऐसी लड़ाई में चले जाएंगे जो हमें तबाह करेगी। देखिए ना, ईरान और इसराइल ये 2 मुल्क हैं इस रीजन में जिन्होंने अपने आप को ऐसे तैयार किया है कि किसी भी जंग की सूरत में अपने आप को बचा सके। इन्होंने जो तरक्की की है वो दिफाई नुक्ता नजर से की है, ईरान ने और इसराइल ने। वो बंकर्स उन्होंने बनाए, इन्होंने जेर जमीन सुरंगें बनाई है, उन्होंने अपने हथियार बनाए, इन्होंने अपने मिसाइल बनाए, उन्होंने अपने आप को ट्रेंड और अपने आप को डेवलप ऐसे किया। ये जो खलीजी ममालिक है ना, इन्होंने दिफाई नुक्ता नजर से अपने आप को डेवलप ही नहीं किया। इन्होंने अंधाधुंध तामीरात की हैं, बड़ी शानदार बिल्डिंग बनाई है, बड़ी जबरदस्त सड़कें बनाई हैं, बड़ा शानदार किस्म का सिस्टम डेवलप किया है जदीद तरीन, लेकिन दिफाई नुक्ता नजर से नहीं किया। तो ये बहुत वुल्नरेबल है। मिसाल के तौर पे 2 लोगों की लड़ाई हो जाए, एक का घर ईंटों से बना हुआ और दूसरे का शीशे से बना हुआ है, और दोनों के हाथों में मारने के लिए पत्थर हो, तो नुकसान जो है वो शीशे का, कीमती घर जिसका होगा उसका होगा।
تو عرب ممالک نے اپنے آپ کو دفاعی نقطۂ نظر سے ڈیولپ نہیں کیا، اسرائیل نے اور ایران نے کیا ہے، تو ان کا نقصان اتنا نہیں ہوگا جتنا عرب ممالک کا ہو جائے گا۔ وہ اس بات کو سمجھتے ہیں اور ان کی پوری کوشش ہے کہ کسی طرح ایران پہ دباؤ ڈال کے جنگ بند کروائی جا سکے۔ اب عمان کا سٹیٹمنٹ آیا ناظرین، کیونکہ عمان میں ایک بہت بڑے آئل سٹوریج کے اوپر اٹیک ہوا تھا سلالہ میں، اور بہت آگ وہاں بھڑکی ہوئی ہے، اور اس وقت بہت امپورٹنٹ تھا کیونکہ ایران نے یہ کہا کہ عمان کے اندر جو اٹیک ہوا وہ ہم نے نہیں کیا۔ اب عمان کے سٹیٹمنٹ کا انتظار کیا جا رہا تھا۔ عمانی وزیر خارجہ نے جو بیان دیا ہے وہ بڑا شاندار، انہوں نے کہا جی یہ جو جنگ لگی ہے نا، اس کا مقصد ایران کو کمزور کرنا اور خطے کی نئی تشکیل کرنا ہے، یعنی وہ جو کہتے ہیں کہ ایکسپینشن کرنا چاہ رہا ہے اسرائیل، گریٹر اسرائیل کے معاملات ہیں وہ اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ جناب یہ تو خطے کی نئی تشکیل کرنے جا رہے ہیں اور ایران کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، فلسطینی ریاست کے قیام کو روکنا اس حملے کا مقصد ہے، یہ بھی انہوں نے کہا۔ اور پھر عمان نے بڑا کلیئرلی ایک سٹیٹمنٹ دیا کہ عمان بورڈ آف پیس کا حصہ نہیں بنے گا، یعنی جو ٹرمپ نے بورڈ آف پیس بنایا عمان اس کا حصہ نہیں رہے گا، یہ انہوں نے کہا۔ اور اسرائیل سے تعلقات کبھی قائم نہیں کریں گے، ان کے ساتھ حالات ہمارے نارملائز نہیں ہوں گے۔ اب یہ جو سٹیٹمنٹ ہے یہ بڑا کلیئر ہے عمان کی جانب سے، اور ایسا لگتا ہے کہ عربوں کو ایرانیوں سے لڑانے کی جو کوشش ہے وہ اتنی کامیاب نہیں ہوئی امریکہ کی جانب سے جتنے دعوے شروع میں کیے جا رہے تھے یا جس قسم کی امید لگائی جا رہی تھی۔ ناظرین، خلیجی ممالک میں جو عالمی مالیاتی ادارے ہیں وہ شدید خطرے میں پڑ گئے ہیں۔ بہت سارے لوگ اپنا پیسہ نکال کے خلیجی ممالک سے جانا چاہتے ہیں، اور کئی لوگ کہہ رہے ہیں جی وہ واپس نہیں آئیں گے، یہ ممالک محفوظ نہیں ہیں۔ اور عرب ممالک جو ہیں وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم نے تو امریکہ پہ انحصار کیا تھا، اربوں ڈالر خرچ کیے تھے کہ یہ ہماری حفاظت کریں گے، اور جب وقت آیا تو یہ نکل گئے ہمیں اکیلا چھوڑ کے، اور انہوں نے ہم سے زیادہ اسرائیل کی حفاظت کے لیے کوشش کی، بلکہ ہمارے ہتھیار یہاں سے اٹھا کر اسرائیل لے گئے ان کو بچانے کے لیے، اور ابھی جنوبی کوریا سے بھی ہتھیار اٹھا کر لا رہے ہیں کہ کسی طرح بھی اسرائیل کی مدد کی جائے۔ اب خلیج کے اندر جو مالیاتی ادارے ہیں وہ اپنے دفاتر بند کر رہے ہیں، کیونکہ ایران کے اندر مالیاتی اداروں پہ اٹیک کیا گیا، ان کے بینک پہ اٹیک کیا گیا، تو ایران کی فوج نے پھر اعلان کیا کہ ہم بھی اسی طرح کے حملے کر سکتے ہیں امریکہ اور اسرائیل کے جو عالمی مالیاتی ادارے یا ان کے شیئرز جن میں موجود ہیں ان کے اوپر۔ تو پھر خلیجی ممالک میں بہت تیزی سے عالمی مالیاتی ادارے اپنے دفاتر بند کر رہے ہیں، اور اس کا بھی نقصان ہوگا۔ ناظرین، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مغربی ممالک اس طرح سے کھڑے نہیں ہوئے امریکہ کے ساتھ جیسے پہلے کھڑے ہوتے تھے، یعنی جرمنی ابھی تک اس جنگ کا حصہ نہیں بنا۔ یہاں برطانیہ کے اندر جو پارلیمنٹ میں بات چیت ہوئی، بڑی شدید تنقید ہوئی حکومت کے اوپر، وہ اس جنگ کا پراپر حصہ نہیں بنا۔ اسی طرح سے فرانس نے مخالفت کی ہے، اسپین نے مخالفت کی ہے، اسکینڈینیوین کنٹریز نے مخالفت کی ہے، اور اب کینیڈا کے وزیر اعظم نے بھی یہ سٹیٹمنٹ دے دیا ہے کہ ایران جنگ میں ہم کبھی حصہ نہیں لیں گے، بڑا کیٹیگوریکلی انہوں نے کہہ دیا۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ پہلی مرتبہ اپنے روایتی اور پرانے اتحادیوں سے کافی دور دکھائی دے رہے ہیں، اور امریکہ کے لیے یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے۔ ناظرین، پاکستان کے اندر سے دو تین خبریں ہیں، میں جلدی سے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ نمبر ایک تو یہ ہے کہ بارسلونا اسپین کے اندر ایک پاکستانی رہتے تھے، یہ سوراب بائکس والے ہیں غالباً، یہ نعمان کیسر صاحب، یہ ان کو اسپین سے واپس پاکستان آئے تھے اپنے مقدمات کا سامنا کرنے کے لیے، اور ریڈ وارنٹ کی وجہ سے آئے تھے، کیونکہ ریڈ وارنٹ ہو گئے تھے اور انٹرپول کے معاملات تھے، تو یہ واپس پاکستان آئے، انہوں نے عدالتوں کے سامنے سرنڈر کیا، اور اس کے بعد جیل سے نکلتے ہوئے انہیں وہاں سے اغوا کر لیا گیا اور ان کو اٹھا کر لے گئی پولیس، اور پھر جیسے سی سی بی کرتی ہے انہیں بھی جعلی پولیس مقابلے کے اندر پار کر دیا گیا، انہیں مار دیا گیا۔ جب انہیں پکڑا گیا تھا نا، تب یہ آواز اٹھائی گئی تھی کہ انہیں مار نہ دیا جائے، بڑی اپیلیں کی گئی، سب نے یہ بتایا، لیکن پھر مار دیا گیا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ کوئی مجرم ہے، ملزم ہے، قاتل ہے، کچھ بھی ہے، آپ نے عدالت کے ذریعے سزا دینی ہوتی۔ عدالت اگر ضمانت دے رہی ہے تو آپ اس کو باہر نکال کے قتل کر سکتے ہیں، یہ ہے بڑا سوال۔ اور دیکھیں انٹرپول آپ پہ بھروسہ کیسے کرے گا؟ اب اگر آپ انٹرپول کو کہیں گے ریڈ وارنٹ کے ذریعے کسی پاکستانی کو حوالے کریں، تو وہ پاکستانی یہ مثالیں پیش نہیں کرے گا، جناب یہ بندہ بھی گیا تھا، یہ بندہ بھی گیا تھا، یہ بندہ بھی گیا تھا، انہوں نے وہاں قتل کر دیا، لہٰذا آپ مجھے واپس نہ بھیجیں، وہاں پہ تو ان کو اسائلم ملنا شروع ہو جائیں گے۔ تو یہ بڑی عجیب و غریب حرکت شروع کر دی ہے پنجاب حکومت نے، اور اس کا نقصان پاکستان کو ہوگا۔ ناظرین، لاہور میں ایک اور 2.5 سال کا بچہ گٹر میں گر گیا۔ اب ٹک ٹاکر کدھر ہے بتائے نا، وہ تو بڑی لمبی پریس کانفرنس، جناب ایئرپورٹ کے اوپر میٹنگ، تو بیوروکریسی کی بےزتی، تو جناب آ جاؤ جی، سارا میڈیا اس کو چلا رہا تھا، زمین آسمان کے کلابے ملائے جا رہے تھے کہ دنیا کی سب سے اچھی ایڈمنسٹریٹر۔ وہ ایک اور بچہ لاہور میں گٹر میں گر کے جاں بحق ہو گیا، 2.5 سال کا بچہ۔ اب کدھر ہے؟ بولے نا، بات کرے، سامنے آئے۔ نہیں،
ان کو صرف سستا سودا اور چورن بیچنا ہوتا ہے قوم کے سامنے، انہیں عوام سے کوئی لگاؤ نہیں ہے۔ گلف سٹریم کا جو انہوں نے جہاز لیا 11 ارب روپے کا مہنگا ترین عیاشی والا جہاز، وہ جہاز یورپ میں پھر رہا ہے، کبھی ویانا جاتا ہے، کبھی کسی اور ملک میں جاتا ہے، کبھی کسی اور ملک میں جاتا ہے، وہ الگ الگ ڈیسٹینیشنز پہ جا رہا ہے۔ پنجاب حکومت سے پوچھو، وہ کہتے ہیں جی مریم نواز تو لاہور میں۔ اب مریم نواز لاہور میں ہے تو جہاز کے جھولے کون لے رہا ہے؟ جہاز لے کر کون نکل گیا یورپ؟ کو فیملی ممبر ہے، کوئی جاننے والا ہے، کوئی واقف ہے، کوئی سیاستدان ہے، کوئی فوجی ہے، کوئی بیوروکریٹ ہے، کون نکل گیا جہاز لے کے یورپ کے ٹور پہ؟ اور وہ وہاں پہ مختلف ملکوں میں جہاز لے کر پھر رہا ہے۔ کون اتنا عیاش اور کون اتنا بڑا آدمی ہے جس کے لیے قوم کے پیسوں سے خریدا ہوا 11 ارب کا جہاز، مہنگا جہاز جس کے اندر گورے پائلٹس ہیں، وہ لے کر اس کو لگا پھرتا ہے یورپ کے اندر؟ یہ جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا ہے، یہ میں ایک ایگزامپل آپ کو دے رہا ہوں، بہت سارے اور کیسز بھی ہیں، بہت ساری اور چیزیں بھی، اور یہی عمران خان صاحب کے ساتھ ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں جی کہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بینچ نہیں ہوتا اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نیب نہیں ہوتا، اور اب تو کیس ہی نہیں لگ رہا۔ 190 ملین پاؤنڈ کی سزا ہوتی ہے 17 جنوری کو، اپریل میں اعتراضات ختم ہو جاتے ہیں، یعنی اپیل لگ جاتی ہے فوری طور پہ جنوری میں، تو اعتراضات ختم کر کے 15 مئی کے لیے کیس لگا دیتے ہیں، اور اس کے بعد 15 مئی کو سزا معطلی کی درخواست پر نیب کو نوٹس ہوتے ہیں۔ 5 جون کو نیب آتا ہے اور آ کے وقت مانگ لیتا ہے۔ 11 جون کو بینچ ہی دستیاب نہیں ہوتا۔ 26 جون کو نیب کہتا ہے جی کہ ہمارا نیا پروسیکیوٹر آ گیا، ہمیں مزید وقت دے دیں۔ پھر جناب یہ معاملہ چلا جاتا ہے 26 سپتمبر تک، یعنی 3 مہینے کی ڈیٹ پڑ جاتی ہے۔ گرمیوں کی چھٹیاں بھی منانی ہوتی ہے نا ججوں نے، تو 26 سپتمبر کو نیب کے پروسیکیوٹر کہتے ہیں جی ہماری صحت خراب ہے، میں بیمار ہوں، میں نہیں آ رہا۔ پھر 16 اکتوبر پہ چلا جاتا ہے۔ 16 اکتوبر کو بینچ دستیاب نہیں تھا، بینچ سپریم کورٹ میں ایک تقریب تھی وہاں چلا گیا۔ پھر 4 نومبر آ جاتا ہے۔ 4 نومبر بشرا بی بی کی جلد سماعت کے لیے ایک درخواست دائر ہوتی، یہ سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوا کیس۔ اندازہ کریں آپ، یہ ہے ناظرین پاکستان میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن۔ یہ قانون اور آئین کے ساتھ عدلیہ کے اندر اس قسم کا کھلواڑ ہو رہا ہے کہ جنوری میں جو فیصلہ ہوا اس کی ابھی تک سماعت نہیں ہو سکی دوبارہ، جو اپیل لگائی گئی، اور بار بار یہ بھی اپیل کی گئی کہ جلد سماعت کی جائے۔ یہ عمران خان صاحب کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ توشہ خانہ کے بارے میں آپ بات کر دیں نا، عمران خان صاحب کے اوپر توشہ خانہ کے حوالے سے کیس چل رہا ہے۔ ایک چلایا، سزا دی، فارغ ہوا، دوسرا چلا دیا کیس توشہ خانہ کا، عمران خان کو فکس کریں گے۔ اب توشہ خانہ کا کیس عمران خان کے خلاف چلایا جا رہا ہے، لیکن عدالت کے ذریعے سے اس کا ریکارڈ مانگا گیا کہ اس کا پورا ریکارڈ لایا جائے، یعنی وہ ریکارڈ جو 1997 سے پہلے کا ریکارڈ ہے وہ بھی لے کر آئے، جب پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این اور اس سے پہلے ضیاء الحق یہ لوگ دبا کے حکومت کرتے تھے، جب یہ پوری دنیا سے تحفے لے رہے تھے پاکستان کے لیے، ذرا وہ بھی ریکارڈ لے کر آؤ۔ تو آپ کو میں انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں کہ وہ ریکارڈ 1 سال ہو گیا مل نہیں رہا۔ اس ریکارڈ کے پیچھے لوگ بھاگ رہے ہیں، ڈھونڈ رہے ہیں، تمام دفاتر چیک کر لیا، ہر چیز چیک کر لی، نہ وہ ریکارڈ کہیں پہ ملتا ہے، نہ اس کا کوئی ثبوت ملتا ہے، نہ یہ پتا چلتا ہے وہ لے کر کون چلا گیا۔ اور یہ 1.5 سال کے اندر یہ ساری کاروائی ڈالی گئی۔ جب لوگ پیچھے پڑے نا اس بات کے کہ یار آپ عمران خان کو فکس کر رہے ہیں ایک ایسے معاملے میں جہاں پہ اس نے پیسے دی اور پیسے دے کے تحفہ لے لیا، اب وہ اس کو پھینکے، رکھے، بیچے، جو مرضی کرے، یہ تو قانون میں اس کے لیے کوئی گنجائش ہے نا، اس نے قانونی گنجائش ہی استعمال کی۔ قانونی حیثیت کو دیکھیں تو کوئی غیر قانونی کام اس نے نہیں کیا۔ لیکن جب آپ 97 سے پہلے کا ریکارڈ نکالیں گے تو آپ کو بہت عجیب و غریب قسم کے جھٹکے لگیں گے۔ وہ سارا کا سارا ریکارڈ غائب کر دیا گیا، کون کس کو بچا رہا ہے سب جانتے ہیں، کس طریقے سے اس ملک میں بندر بانٹ کی گئی ہے سب جانتے ہیں۔ توحفوں کے نام پہ باہر سے بہت ساری چیزیں پاکستان میں لائی گئیں اور ان کے اوپر ڈیوٹی بچائی گئی، ان کے اوپر پیسہ بچایا گیا۔ اسی دور کے اندر شریف خاندان نے بہت ساری ملیں لگا لی تھی نا، یاد ہوگا آپ کو، اور منی لانڈرنگ بھی پاکستان سے باہر بہت بڑے پیمانے پہ ہو رہی تھی۔ تو پھر اب آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ ریکارڈ کہاں گیا۔ پیپلز پارٹی نے کیا گل کھلائے، وہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ سارا ریکارڈ غائب ہو گیا، ابھی تک ریکارڈ نہیں ملتا۔ 1 سال ہو گیا، کوئی سراغ نہیں مل رہا کہ ریکارڈ گیا کدھر۔ عمران خان کو جیل سے نکالنے کے بجائے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور اس بات پہ مزاحمت کر رہے تھے، اور اس بات پر مزاحمت کرنے کا کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کی جیل تبدیل نہیں کی جائے گی، یعنی جہاں پہ وہ ہیں وہ وہیں پہ رہیں گے، عمران خان صاحب کی جیل تبدیل نہ کی جائے یا کسی ایسی جگہ منتقل نہ کیا جائے جس میں جیل کا سٹیٹس نہیں ہے۔ تو دیکھیں جیل کا سٹیٹس تو مچھ جیل میں بھی ہے، بلوچستان کی جیلوں میں بھی ہے، سندھ کی جیلوں میں بھی ہے، اور اگر یہاں سے عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ اٹھا کر کسی اور صوبے کی جیل میں لے جاتی ہے
फिर आप क्या करेंगे? तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इतनी कमजोर हो गई है कि अब इमरान खान साहब को जेल से निकालने की बजाय इस बात पर मुजामत का इजहार किया जा रहा है कि इमरान खान की जेल तब्दील ना की जाए या स्टेटस तब्दील ना किया जाए। अंदाजा करें आप। और अवाम के अंदर इसी शख्स की मकबूलियत का आलम यह है कि सिर्फ उसकी सालगिरह पर एक ट्रेंड चला और ये एक दफा फिर रिकॉर्ड लग गया। हैप्पी बर्थडे इमरान खान, ये 6.7 मिलियन बार ट्वीट हुआ है, 6.7 मिलियन टाइम्स। ये अभी कोई सोशल मीडिया के ऊपर लोग बता रहे थे। ये रिकॉर्ड आ जाता है ना, जो लोग सोशल मीडिया एनालिसिस करना जानते हैं उनको पता है कैसे आता है। ये अवामी सपोर्ट है इस आदमी की। इमरान खान की अवामी सपोर्ट बेहतरीन है, लेकिन इमरान खान साहब की जो पॉलिटिकल पार्टी के अंदर लोग हैं वो बज़ाहिर कमजोर हैं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा इश्तिहारी करार दे दिए गए। उनके जो सीनियर तरीन वजीर है मिना खान अफरीदी, वो भी इश्तिहारी करार दे दिए गए। अमजद अली इश्तिहारी, शफीउल्लाह जान इश्तिहारी और इकबाल अफरीदी भी इश्तिहारी। ये है नाजरीन लुब्बे लुबाब कि एक सूबा जिसकी हालत इतनी खराब है, वफाक उससे दुश्मनी निभा रहा है और उसके अंदर सबको कभी इश्तिहारी करार दे रहे हैं या वो लोग पुलिस को मतलूब है। तो इस तरीके से तो ये पाकिस्तान को नहीं चला सकते। हाँ, एक चीज और हुई है, इमरान खान साहब के बेटों ने जो इंटरव्यू दिया वो बहुत ज्यादा वायरल हो गया, हर तरफ रोला पड़ गया है और बहुत ज्यादा दुनिया में वो फैल रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग उसे दुनिया के कोने कोने में पहुंचा रहे हैं, उसकी व्यूअरशिप बहुत ज्यादा बढ़ गई है। इमरान खान के बेटों ने खुलकर अपने वालिद के ऊपर होने वाली चीजों के बारे में बताया और ये स्काई न्यूज है, अमेरिकन टीवी, और जो अमेरिकन गवर्नमेंट है इस वक्त, जिस पार्टी की हुकूमत है रिपब्लिकन्स की, वो लोग ज्यादा इसी किस्म के चैनल्स देखते हैं। तो स्काई न्यूज के ऊपर ज्यादा ये खबरें आने से ये मामला और उठेगा। जो जर्नलिस्ट हैं यल्दा हाकिम, अब इन्होंने ये इंटरव्यू लिया, उसके अलावा इन्होंने कुछ तजिया भी किया। तो यल्दा हाकिम जो है, इनकी 2 आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से ऑडियो वीडियोस बना दी गई। आपको याद है ये किया गया था इमरान खान की बहन नौरीन खानम के साथ, जब उन्होंने इंडियन मीडिया को इंटरव्यू दिया तो उसके बाद उनकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए से एक वीडियो बनाकर उस इंटरव्यू में शामिल कर दी गई और बाद में उसकी बुनियाद पे पाकिस्तान के वजीर दाखिला ने और दीगर वज़रा ने और हुकूमती लोगों ने बड़ा प्रोपेगेंडा किया इमरान खान की बहन के खिलाफ। तो बाद में वो प्रोपेगेंडा एक्सपोज हो गया, इन्होंने माफी भी नहीं मांगी। अब इसी तरह का प्रोपेगेंडा यल्दा हाकिम के खिलाफ किया गया, उन्होंने उठा के ये मामला पूरी दुनिया के सामने रख दिया। यल्दा हाकिम क्या कहती हैं जरा ये देखें। वो कहती हैं जी, फॉलोइंग माई इंटरव्यू विद इमरान खान सन्स कासिम एंड सलेमान, अ सेकंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डीप फेक ऑफ मी हैज बीन सर्कुलेटेड, दिस वीडियो इज नॉट रियल। और आगे वो बता रही है कि वीडियो कौन सी है, और ये जनाब पाकिस्तान के अंदर लोग इसको वायरल कर रहे हैं। वो कहती है जी मेरा इस वीडियो से ताल्लुक ही नहीं, मैंने ये बात ही नहीं की, ये तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए से बनाई गई है। तो एक वीडियो उन्होंने पहले पकड़ी, एक वीडियो उन्होंने बाद में पकड़ी, और ये ज्यादातर PMLN के हमायती अकाउंट या उनके अपने को टाउट्स हैं, कुछ एस्टेब्लिशमेंट के टाउट्स हैं, वो लोग इसे वायरल कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने इसको रिपोर्ट कर दिया। और आखिरी चीज ये बेहिसी भी है। पाकिस्तानी यही लोग है ना, इनका 5300 अरब रुपया तो पिछले 2 साल में खा गई, 2-3 साल में खा गई हुकूमत, 5300 अरब रुपया। अभी एक और रिपोर्ट है, थोड़े दिन पहले वो कह रहे थे जी हमने रिकवर किया है, कोई ये जो जनरल साहब है नैब के चेयरमैन, वो भी कह रहे थे इतना पैसा आपका खा लिया, आप वो पैसा वापस लेने के लिए कभी नहीं निकलते। लेकिन 2 मोटरसाइकिलों की कुरानदादी के लिए हजारों लोग निकल आते हैं। ये एक तरह की बेइज्जती है। पाकिस्तानियों को सोचना पड़ेगा कि अगर इनकलाब लाना या सिचुएशन तब्दील करनी है तो फिर चीजें अपने हाथ में लेनी है।